میرے امیر اہل سنت آپ پر قربان میں آپ پر قربان آپ پر قربان احسان ہے احسان ہے عطار کا احسان مرشد امیر اہل سنت کی 26ویں مبارک ہو تو مبارک نے جتھے انہوں نے جانا نا تسی بھی اتے ہی جاؤ عطار ایسے مرد کلندر ہے فرائض کی پابندی ان میں ہے سنت کی پابندی ان میں ہے کردار کا عالم یہ ہے اپنے تو اپنے ہاتھ تک کسی خیر نے بھی میرے پیر کے کردار پر انگلی نہیں اٹھائی میرا محبوب اور میرا دلدار ہے پیر اکثار کی دعوت کا ایسا جام پلاتے ہیں کہ جام پینے والا جام پلانے والا بن جاتا ہے لاکھوں عاشقان رسول یہ کہنے پر مجبور ہیں اس دور میں جو عشق رسول کے جو شربت پلا رہا ہے نا اس کا نام ہے الیاس قادر ان کے بزرگوں کا یہ لیول ہے کہ وہ بجائے لوٹے کی ٹوٹی کو سیدھا کرنے کے بندے مار دیتے ہیں اور پھر ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے رسول اللہ تک پہنچنا ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم ان بزرگوں کا دامن کرم تھام لے توبہ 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 دماغ خراب ہے جو اپنے مریدوں کو جلا کے راکھ کر دے یوٹیوب سے گستاخانہ ویڈیوز میں ڈیلیٹ کروا سکے ان کے ساتھ ہم نے اٹیچ ہونا ہے مرد دماغ خراب ہوا بھائی یہی ہوتا ہے لیڈر یہی ہوتی ہے قیادت اور اس کا نام ہے امیر اہل دنیوں کے دل میں ہے عزت میرے عطار کی چار جانب راج ہے شہرت میرے عطار کی انشاءاللہ الکریم دیکھیے جشن ولادت امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ کے موقع پر نگران شورا مولانا محمد عمران اتاری کا سنتوں بھرا بیان توبہ کرو داؤد اسلامی کیا کرتی ہے دین کی خدمت ہی تو کر رہی ہے اسی پہ تو خرچ ہو رہا ہے توبہ توبہ اے دین دا کام پہ کرتا جی بندہ بابا جی کی گھوڑی اللہ کے دین کی خدمت ہو رہی ہے الحمدللہ اور داؤد اسلامی کے تو اربوں روپیہ خرچہ ہے سالانہ کم خرچہ بھی نہیں ہے اللہ پاک پورا کرتا ہے اپنے رحمت سے اپنے بندوں کے دلوں میں ڈالتا ہے وہ دیتے ہیں یہ آئیڈینٹی الگ سے قائم رکھیں گے تو چندہ باکس قائم رہے گا نا اب مجھے بتائیں اگر ایک سنی کے شیعہ کے پیچھے نماز ہوتی ہے تو چلو وہاں بھی پڑھ لیا کرو تو سرکار جامع جمعہ پڑھے گا چندہ بھی وہاں ڈالے گا تو اس کا دماغ خراب ہے کہ ادھر بھیجے لوگوں کو چندہ بک بھی جڑی ہوئی ہے اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں نا دین جب روٹی کے ساتھ جڑ جائے نا تو اس کے ساتھ یہ سارے کے سارے معاملات ہو جاتے ہیں آپ کو دنیا میں جتنے دلیر بندے نظر آ رہے ہیں نا آپ دیکھیں گے ان کا سورس آف انکم دین نہیں ہوگا ان کو پرواہ نہیں ہوگی کہ میری طرف سے چندہ زیرو پہ آ جائے مسجد کا مطلب مجھے تو اب کوئی پرواہ نہیں میں نے کسی مسجد سے تو نہیں لے کے کھانا کہ میں اگلی بار کہوں گا پچھلی بار 100 نمازی آئے تھے میری طرف سے ادھر 5 بندے بیٹھے ہوں 5000 بیٹھے ہوں مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ میں تو اس سے لے کے کھا نہیں نہ رہا تو میری طرف سے یہ جہاں مرضی جائے تو یہ چیزیں ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں دوسرا گورنمنٹ کا یہ کام ہے کہ وہ اس طرح کے جو آپ نے کہا نا جو سرغنہ ہے فتنوں کے ان کے اوپر پابندی لگائے مسجد ایک مسجد چلانے کے لیے بھی آپ کو چندہ کرنا پڑتا ہے بغیر چندے کے آپ کی ایک مسجد بھی نہیں بنتی تو جو دعوت اسلامی جن جن شہروں میں دینی کام کر رہی ہے جن ممالک میں کر رہی ہے اور جس لیول پر کر رہی ہے اور جہاں جہاں بھی کام ابھی کرنا باقی ہے وہ تو بہت باقی ہے تو سب کے وائی کچھ نہیں ہے تو اس کے لیے ظاہر ہے کہ ٹھیک ٹھاک دعوت اسلامی کو ڈونیشن کی ضرورت ہے تو آپ اپنا دل بڑا رکھیں تھوڑا جیب بھی بڑا کریں اچھا ہمیں کوئی آر نہیں سچائی بیان کرنے میں یا میں کہہ سکتا ہوں لاکھوں لوگ ہو کے جا چکے ہیں سب کو ریسرچ پیپرز فری دیے ہیں سب کو دودھ پتی پلائی ہے فری جو صبح جلدی آتے ہیں انہیں ناشتہ بھی کرواتے ہیں سموسے بھی سب کچھ اپنی جیب سے کرتے ہیں یہ وہ واحد خانقاہ ہے توحید کی جہاں پر چندے لیے نہیں جاتے بلکہ اپنی جیب سے کھلایا جاتا ہے آپ یہ جو صوفیاء کی خانقاہوں کی بھی بات کر رہے ہیں نا کہ وہاں فری کھانا کھلایا جاتا ہے نا جناب جو بندہ آپ سے 1 لاکھ روپے لے کے آپ کو 1 روپے آپ کے اوپر لگا لے اور آپ یہ کہہ رہے ہیں وہ فری کھلا رہا ہے آج داتا دربار کے چندے بند کر دیں آج پاک پتن کے آپ چندے بند کر دیں یہاں کوئی صفائی کرنے والا بھی آپ کو مل گیا تو مجھے پکڑ لیجیے یہ دربار چل رہے ہیں چندوں کے اوپر اور جدھر 150 بندہ صرف نوٹ گننے کے لیے بیٹھا ہوتا ہے شام کے وقت
اگر وہاں پہ دو چار دیگیں جو لوگوں نے فری چڑھائی ہوئی ہیں وہ آپ کو کھانا کھلا دیتے ہیں تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ بابا جی کر رہے ہیں، بابا جی تو خود آپ کے چندوں کے اوپر چل رہے ہیں، ہاں باباؤں کے بابا آ گئے آپ، ہاں تو یہ سارا فراڈ ہے، آپ لوگوں نے کبھی غور ہی نہیں کیا تھا کہ آپ سے لے کر یہ سلطانہ ڈاکو والا کام کر رہے تھے، ہاں امیروں سے لے کے غریبوں پہ لگا دیا، یہ غریبوں سے لے کے تھوڑا سا غریبوں پہ لگاتے ہیں اور کہتے ہیں جی وہ بابا جی کھلا رہے ہیں، کوئی بابا نہیں کھلا رہا بھائی۔